二路子里的天天时光又过尽，是的，罗马的罗马，万古天地的秘密，罗马因无可数的光。نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاء ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا
ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اور بی بی حاجرہ کی ایک ایک سنت کو زندہ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے پاس ان تمام اعمال کا بے پناہ اجر و ثواب لکھا جاتا ہے۔ حد یہ کہ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم سب کو یہ خبر دی ہے کہ خرچ کرنے والا آدمی کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں، اور وہ ایسے گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنم دیا ہے۔ یہ سب کچھ ابراہیم علیہ السلام کی سنتوں کی ادائیگی کر دی جائے۔ ابراہیم علیہ السلام کے واقعات تو قرآن مجید میں بہت زیادہ ہیں۔ محقق علماء کی تحقیق بتاتی ہے کہ 25 سورتوں میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے 25 سوروں میں ابراہیم علیہ السلام کا نام کے ساتھ ذکر ہے، اور کل 63 آیتیں ہیں جس میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ 25 سورتوں کی 63 آیتیں جس میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، انہی آیات میں سے یہ بھی آیتیں ہیں جس میں ابراہیم علیہ السلام کا نام بھی ہے، ذکر بھی ہے، اوصاف بھی ہے، اور ان کے والد سے جو انہوں نے گفتگو کی تھی اس کی بھی تفصیلات اس کے اندر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ، اس کتاب کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیجیے، اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا۔ ابراہیم علیہ السلام کی ایک کوالٹی اس کے اندر ذکر کی گئی کہ کان صدیقا نبیا، وہ سچے تھے اور نبی تھے۔ صدیق کہتے ہیں بہت زیادہ سچے، بہت زیادہ سچا، وہ سچا جس نے کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں تین واقعات ایسے ہیں جس میں ابراہیم علیہ السلام نے مجازن جھوٹ سے کام لیا، اس کی بہت تفصیلات ہیں۔ اس میں ایک واقعہ وہ بھی ہے جب آپ حضرت سارا کے ساتھ ہجرت کر کے جا رہے تھے تو راستے میں ایک ایسی مملکت ملی جس کا بادشاہ آنے والی بیرونی عورتوں کے ساتھ بدسلوکی کیا کرتا تھا، تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کے بارے میں اس بادشاہ سے کہا تھا کہ یہ میری بہن ہے، بیوی کا لفظ استعمال نہیں کیا، زوجہ کا لفظ استعمال نہیں کیا، بہن کہا۔ تو اس کی تشریح میں علماء نے لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو کہا وہ بھی سچ تھا، اس میں جھوٹ کچھ نہیں، اس لیے کہ بیوی سارا جو تھی وہ مسلمان تھی، اور ہر مومن عورت اور مرد ایمان کے رشتے میں آپس میں بھائی بہن ہی ہوا کرتا۔ اس طرح سے بظاہر جھوٹ نظر آ رہا ہے لیکن حقیقت میں وہ بھی سچائی کے اوپر مبنی بیان ہے۔ اور ایک موقع وہ تھا جب ابراہیم علیہ السلام کے قوم نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ چلو آج عید کا دن ہے، ہم سب بازار جاتے ہیں اور باہر میلہ ہے، وہاں کھیل تماشا دیکھنے کے لیے لوگ جاتے تھے۔ اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے ایک بات کہی تھی کہ میں تمہارے ساتھ آج نہیں چل سکتا اس لیے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں، میں بیمار ہوں، اولا انی سقیم، میں بیمار ہوں، میں تمہارے ساتھ نہیں آ سکتا۔ حالانکہ ابراہیم علیہ السلام اس وقت بیمار نہیں تھے، تو بظاہر یہ بھی جھوٹ نظر آتا ہے، لیکن علماء نے لکھا ہے کہ ایک موحد وقت کا نبی اور رسول جب یہ دیکھتا ہے کہ اس کی قوم کلم کھلا بت پرستی میں مبتلا ہے تو وہ اندر سے کڑھنے لگتا ہے، اوٹن ہوتی ہے، اور آدمی کو اوٹن لگ جانا بھی ایک طرح کی بیماری ہے، اگرچہ کہ وہ جسمانی بیماری نہیں ہے لیکن روحانی طور پر اس کو تکلیف ہوتی رہتی ہے۔ اس کے اعتبار سے ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں روحانی طور پر ٹھیک نہیں ہوں، بیمار ہوں، اس لیے میں تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا۔
تیسری بات جس کے بارے میں ابراہیم علیہ السلام کے اوپر یہ شک کیا جا سکتا ہے, انہوں نے جھوٹ کہا تھا, وہ اس وقت کا موقع ہے جب ابراہیم علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنی قوم سے کہا کہ دیکھو آسمان پر جو ستارہ نظر آ رہا ہے وہ میرا خدا ہے. پھر جب چاند نکلا, ستارے کی روشنی مان پڑ گئی, تو لوگوں سے کہا کہ جو ستارہ ڈوب جائے, جس کی روشنی مان پڑ جائے, وہ میرا خدا نہیں ہو سکتا, اس لیے چاند میرا خدا ہے. تو ستارہ بھی تو خدا نہیں تھا, چاند بھی تو خدا نہیں. پھر جب دن نکلا سورج, تو چاند بھی غائب ہو گیا اور سورج بھی غائب ہو گیا, چاند غائب ہو گیا اور سورج نکل گیا. اب سورج بہت بڑا ہے, بہت زیادہ اس کی روشنی ہے, ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ سورج میرا خدا ہے, بڑا بھی ہے. پھر جب شام ہوئی, سورج غروب ہو گیا, تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ سورج بھی میرا خدا ہے. تو ستارے, چاند اور سورج کو خدا کہنا بھی ایک طرح کا جھوٹ تھا, لیکن آخر میں ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہہ دیا کہ یہ ڈوبنے والے میرے خدا نہیں ہو سکتے. انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ چاند, ستارے, سورج, یہ سارے باقی چیزوں سے میں اپنا رخ پھیر کر اس ایک خدا کی طرف کرتا ہوں جو فاطر السماوات والارض ہے, جو زمین اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہے. تو اس طرح سے ابراہیم علیہ السلام نے وہ موقع پر بھی اگرچہ کہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے کچھ دیر کے لیے جھوٹ کہا, لیکن وہ بھی جھوٹ نہیں تھا. تو یہ جو سیرت میں تین موقع ملتے ہیں, اس کو مفسرین نے ثلاثہ تذیبات لکھا ہے, تین جھوٹ جو بظاہر جھوٹ تھے لیکن وہ بھی سچائی پر مبنی تھے, اس کی وضاحت کر. تو اب جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ کان صدیقا نبیا, اب یہ سب توجیحات اور تشریحات اور سوال اور جواب اور بحث اور مباحثے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے کسی کو صدیق کہہ دیا تو کسی کے سوال ثبوت کی ضرورت ہی نہیں. اللہ تعالیٰ خالق کائنات کو جب کہہ رہے ہیں انہ کان صدیقا نبیا, تو وہ تو صدیق تھے اور نبی تھے. اذ قال لابیہ یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. اب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے ڈائریکٹ پوچھا کہ ابا جان لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا, آپ اس کی کیوں عبادت کرتے ہیں جو نہ سن سکتا ہے, نہ دیکھ سکتا ہے, نہ کسی کے کچھ کام آ سکتا ہے. لا يسمع, یہ سنتے نہیں ہیں, ولا يبصر, یہ دیکھتے نہیں ہیں, ولا يغني عنك شيئا, اور یہ آپ کے کوئی کام بھی نہیں آتے. پھر کیوں لما تعبد, کیوں عبادت کرتے ہیں؟ یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا. اے ابا جان, میرے پاس اللہ تعالی کی طرف سے علم آ چکا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا. دیکھیے آپ کتنی ضرورت کی بات ہے, ایک باپ سے بیٹا کہہ رہا ہے کہ میرے پاس علم ہے, آپ کے پاس نہیں ہے. فَتَّبِعْنِي, آپ میری اتباع کیجیے, اَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا, آپ سیدھے راستے پر آ جائیے. میرے پاس علم آ گیا ہے ابا جان, آپ میری اتباع کیجیے, آپ سیدھے راستے پر آ جائیے. یہ جرات کے ساتھ کسی باپ سے کہنے کا حق کسی پیغمبر ہی کو ہو سکتا ہے, یا اس شخص کو ہو سکتا ہے جس کے پاس اللہ تعالیٰ نے علم کی روشنی عطا کی. جب حق انسان کو پتا چل گیا تو وہ کسی مخلوق سے ڈرتا ہی نہیں, باپ بھی تو مخلوق ہی ہے. تو ابراہیم علیہ السلام باپ سے بھی نہیں ڈرے اور ان سے کہا کہ فَتَّبِعْنِي, میری اتباع کیجیے, اَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا, آپ سیدھے رستے پر آ جائیں گے. پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا ابتی لا تعبد الشیطان, اے ابا جان شیطان کی پوجا مت کیجیے, شیطان کی عبادت مت کیجیے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا, بے شک شیطان رحمان کا نافرمان ہے. ہر آیت کی ابتدا میں آپ دیکھیے یا ابتی ایک مرتبہ, یا ابتی دو مرتبہ, یا ابتی اب تیسری مرتبہ آ رہا ہے, یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا. اے ابا جان, مجھے ڈر ہے, خوف ہے اس بات کا کہ اللہ کا عذاب آپ کو کہیں پکڑ نہ لے.
فتکون للشیطان ولیا، اس لیے کہ آپ نے شیطان کو اپنا مددگار بنا لیا ہے، اپنا دوست بنا لیا ہے، شیطان کو اپنا دوست بنا لیا ہے، اور شیطان کو دوست بنا لینا اللہ کے عذاب کو دعوت دینا. اَن یمسک عذاب من الرحمن، رحمان کی طرف سے آپ کو عذاب اپنے پکڑ میں لے گا. قال اراغب، اب یہ تو ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو تھی یہاں پر. انہوں نے کہا ابا جان سے، یا ابتی انی قد جانی من العلم، پہلے تو کہا یا ابتی لم تعبد، اے ابا جان آپ کیوں ان کی عبادت کرتے ہیں جو دیکھ نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، کسی کی مدد نہیں کر سکتے، آپ کی بھی کچھ مدد نہیں کر سکتے. ابا جان میرے پاس اللہ کی طرف سے علم آ گیا ہے اور وہ علم آپ کے پاس نہیں آیا ہے، آپ میری اتباع کیجیے، آپ سیدھے رستے پر آ جائیں. اے ابا جان شیطان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ شیطان کی عبادت مت کیجیے، بے شک شیطان اللہ کا نافرمان ہے. اے ابا جان مجھے ڈر ہے اس بات کا کہ آپ کو رحمان کی طرف سے عذاب نہ آ جائے، اس لیے کہ آپ نے شیطان کو اپنا ولی اور مددگار بنا لیا ہے. جب بیٹا بولتے جا رہا بولتے جا رہا تو باپ بھی تو کبھی کچھ بولے گا نا، کب تک سنے گا؟ اور باپ بیٹے کا رشتہ ایسا ہے کہ بیٹا اگر باپ کے سامنے زیادہ بولنے لگا تو ہاں میرے سامنے بول رہا، میرے کو سکھا رہا، میرا بچہ ہو گیا، یہ تو ہوتا ہے قدرتی بات. اب سنتے سنتے ابراہیم علیہ السلام کے ابا کو بھی غصہ آیا، کہنے لگے قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، کہنے لگے ابراہیم علیہ السلام کے بابا کہ اے ابراہیم میرے معبودوں کے بارے میں تو کچھ نہیں بولنا. اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، تم میرے معبودوں سے پھرے چلے جا رہے ہو، یعنی ان کو چھوڑ رہے ہو اور ان کے بارے میں گفتگو کر رہے ہو، ان کے بارے میں تم کچھ نہیں کہنا. لئن لم تنتہی، اگر تم اب بس نہیں کرو گے، منہ بند نہیں کرو گے، لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا، میں تمہیں پتھر مار مارے ہلاک کروں گا، سنسار کر دوں گا. سنسار کرنے کا مطلب ہے اتنے پتھر برسائے جائیں کہ آدمی مر جائے. تو جب باپ نے غصے سے یہ کہا کہ میرے معبودوں کے خلاف نہیں بولنا اور اب بس نہیں کریں گے، منہ بند نہیں کریں گے تو مار کے ہلاک کر ڈالوں گا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا قال السلام علیک، ابا جان آپ کے اوپر سلام ہے، سأستغفر لك ربی، میں آپ سے آپ کے لیے اپنے رب سے استغفار کروں گا، آپ کے گناہ کی معافی مانگوں گا میں اللہ سے، انہ کان بی حفیا، وہ میرا رب میرے اوپر تو بہت مہربان ہے، میری بات سن لے گا، آپ میرے ابا جان ہیں، میں آپ کے لیے اللہ سے معافی مانگوں گا، واعتزلکم وما تدعون من دون اللہ وادعو ربی، اور اب میں تم کو بھی تمہارے معبودوں کو بھی چھوڑ کے جا رہا ہوں اور میں ان کی عبادت نہیں کروں گا، صرف اللہ کی عبادت کروں گا. عسى الا اكون دعاء اكون بدعاء ربي شقيا، مجھے امید ہے کہ میں رب کی اپنے رب کی عبادت کر کے محروم نہیں رہوں گا. اس میں بہت سارے سبق ہیں، جو غور کرنے سے باتیں معلوم ہو رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ سب سے پہلی بات کہ آدمی جب ایمان والا ہو جاتا ہے تو اس کو ڈنکے کی چوٹ لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا چاہیے، لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینا چاہیے، اور دعوت کا آغاز گھر سے ہونا چاہیے، یہ اسلام کی بنیاد ہے. اور انبیاء علیہ السلام کی جتنی سیرتیں قرآن مجید میں آئی ہیں ان سب میں یہ بات سب سے پہلے ہے کہ جس نبی نے بھی دعوت اللہ کا کام کیا وہ اپنے گھر سے شروع کیا، باہر سے شروع نہیں کیا. دعوت گھر سے نکل کر باہر جاتی ہے، باہر سے نکل کے گھر میں نہیں آتا، یہ بنیادی اصول ہے، اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہم اگر باہر بہت کام کرتے ہیں لیکن گھر میں کام نہیں کرتے ہیں، باہر کے لوگوں کو بہت نصیحت کرتے ہیں لیکن گھر میں ہمارے دین نہیں ہے، تو پھر باہر کے دین کے کام سے گھر والوں کو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. جب گھر والوں کو فائدہ ہونے والا نہیں ہے تو اپنی ذات کو بھی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سیرت یہی بتاتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبی بنا دیا اور نبوت کا اعلان ہو گیا
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم دیا گیا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے عزیز و اقربا کو پہلے اللہ کے عذاب سے ڈرائیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اپنے رشتہ داروں کے لیے دعوت کا اہتمام کیا، اس میں چچاؤں کو بھی بلایا، اپنے رشتہ داروں کو بھی بلایا اور ان کو دین پیش کیا۔ اب یہ اور بات ہے کہ جس کو اللہ نے توفیق دی وہ سیدھے رستے پر آئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دو چچا مسلمان ہوئے اور دو چچا حالت کفر میں انتقال کر گئے۔ درمیان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے، ادھر دو چچا ہے، ادھر دو چچا، دو مسلمان ہیں، دو کافر ہیں۔ جو مسلمان ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، حضرت عباس، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہما، حضرت عباس حضور کے چچا ہیں، حضرت حمزہ حضور کے چچا ہیں، دونوں مسلمان، اور دونوں نے جہاد بھی کیا، جامع شہادت بھی نوش کیا، اور ان لوگوں نے اسلام کے لیے بہت کام کیا۔ اور دوسرے دو چچا ہیں، ابو طالب ہیں، ابو لہب ہیں، ابو طالب، ابو لہب، یہ بھی چچا ہیں۔ ابو طالب اگرچہ حضور کا ساتھ دیتے تھے لیکن ایمان نہیں لائے، ابو لہب ساتھ بھی نہیں دیتا تھا، حضور کو تکلیف پہنچاتا تھا، راستے میں کانٹے بچھاتا تھا، اور اس کی بیوی لکڑیاں اٹھا کے لاتی تھی حضور کے لیے رستے میں ڈالنے کے لیے کانٹے بچھنے کے۔ تو تبت یدا ابی لہب و تب کو والی سنت نافی ہو۔ رشتے داری کیا ہے؟ حضور کے چچا ہے، اور ابو لہب تو وہ چچا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتا تھا۔ محبت رسول ایک خاص ٹرم ہے، ایمان اور محبت دونوں ضروری ہے۔ محبت ہے، ایمان نہیں ہے تو محبت کام آنے والی، اسی طرح ایمان ہے محبت نہیں ہے تو بھی ایمان بھی کام آنے والا، دونوں چیزیں ضروری ہیں۔ تو ابو لہب کو محبت تھی، ایمان نہیں تھا۔ محبت کی دلیل کیا ہے؟ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اور ابو لہب کی باندھی آ کر ابو لہب کو بھتیجے کی خوشخبری دی، تو ابو لہب نے اپنی انگلی کے اشارے سے حضور کی پیدائش کی خوشی میں اس کو آزاد کیا، جا آج سے تو آزاد ہے، انگلی کے اشارے سے آزاد۔ لیکن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی، حضور کی اتباع نہیں کی، ایمان نہیں لایا، نہ نماز قائم کی، نہ روزہ رکھا، نہ حضور پر ایمان لایا، ہاری حضور کی پیدائش کا خوشی منا لیا، کہاں گیا؟ تبت یدا ابی لہب و تب، ٹوٹ گئے ابو لہب کے ہاتھ اور وہ ہلاک ہو گیا۔ سیدھا سیدھا مر جانا تو موت آئے گی، ہر ایک کو آئے گی، لیکن کوئی سیدھا سیدھا مرتا ہے اور کسی کی موت عبرت ناک ہوتی۔ ابو لہب کی موت اتنی عبرت ناک ہوئی کہ اس کے جسم میں پھوڑے ہو گئے تھے، گلٹی نکلی۔ اس زمانے میں اس بیماری کو گلٹی بولتے تھے، اب کیا انسان بنتا ہے کچھ بھی بولتے ہو، لا علاج مرض، اور جسم سڑنے لگا، بدبو اتنی پھیلی کہ جن بیٹوں پہ اس کو ناز تھا وہ بیٹے لے آ کے اس کو گھر کے باہر جنگل میں پھینک دیے، وہیں تڑپ تڑپ کے مر گئے۔ جب مر گیا تو لاش کے اندر تافون اور بدبو اتنی تھی کہ کوئی لاش کے قریب نہیں گیا، تین دن تک لاش سڑتی رہی۔ پھر اس کے بعد مکے والوں نے شرم دلائی بیٹوں کو، ارے کیسے بیٹے ہیں تم لوگ، باپ مر کے اس کی لاش سڑ رہی ہے، تم لوگ لے جاتے اس کو دفن بھی نہیں کرتے؟ تو لوگوں کے دان تان سے ڈر کے وہ بچے کیا کرے، جا کے گڑا کھودے اور بڑی بڑی لکڑیوں سے ڈھکیل ڈھکیل کے گڑے میں ڈال کے مٹی دی۔ یہ انجام اس نے، حالانکہ وہ سچا۔ ابو طالب کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ آخری وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ میں ایمان لا لو، باقی سب میں دیکھ لوں، تم کلمہ پڑھ لو، باقی میرے ذمہ۔ کلمہ پڑھنے سے بھی انہوں نے انکار کر دیا۔ نتیجہ نکلا، حدیث میں آتا ہے کہ ابو طالب کو جہنم میں سب سے کم عذاب دیا جائے گا، اس کی شکل یہ ہوگی کہ پیر میں آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی جس کی گرمی سے کھوپڑی میں دماغ ایسے کھولنے لگے گا جیسے ہنڈیاں کھولتی ہیں چولہے پر، تو بھی اگر بھگتنا ہے۔
اب جو ایمان لائے ان کے لیے بے شمار اجر ہے، ثواب ہے، جنتیں ہیں، اللہ کی رضا ہے، خوشنودی ہے، خوشخبریاں ہیں، خوشخبریاں. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں بھی تو میں عرض کر رہا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی دعوت کا کام اپنے باپ سے شروع کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعوت کا کام اپنے گھر سے شروع کیے. یہ تو پورے عزیز و اقربا کو دعوت دے کر آپ نے دین پیش کیا تھا، لیکن اس سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی تو آپ سب سے پہلے اپنے گھر تشریف لائے. غار حرا سے نکل کر کہاں آئے؟ بی بی خدیجہ کے حجرے میں آئے. بی بی خدیجہ نے جب آپ کی کیفیت سنی تو مردوں سے بھی پہلے ایمان لائے. کون پہلے ایمان لائے؟ گھر والی پہلے ایمان لائے. پھر حضرت ابوبکر ایمان لائے، حضرت علی ایمان لائے، حضرت زید بن ثابت ایمان لائے، زید بن حارثہ، زید بن حارث جو آپ کے غلام تھے، غلاموں میں زید بن حارث، خواتین میں حمزۃ الکبریٰ، مردوں میں ابوبکر صدیق اور بچوں میں حضرت علی رضی اللہ عنہ ایمان. تو کام کہاں سے شروع ہوا؟ گھر سے شروع ہوا، رشتہ سے. آج بھی کسی دینی کام کرنے والے کے بارے میں لوگ جب سوال کرتے ہیں تو اس کے گھر والوں کے، ارے ان کے بچے تھے وہ کیسے، ارے ان کے گھر کے عورتوں تھے وہ کیسے، ارے ان کے بچوں تھے وہ کیسے. تو آدمی کے دین کا معیار جو پرکھا جاتا ہے اس کے گھر والوں سے پرکھا جاتا ہے. اس لیے دین کا کام گھر سے شروع کیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی دین کا کام گھر سے شروع کیا، باپ سے شروع کیا. یا بچہ لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ابا جان آپ کیوں ان کی عبادت کرتے ہیں؟ یہ دیکھ نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، کام آ نہیں سکتے کسی کے. یا ابتی انی قد جاءنی من العلم، اے ابا جان میرے پاس علم آ چکا ہے. ما لم يأتك فاتبعنی اهدك صراطا سویا، آپ کے پاس علم نہیں آیا اس لیے آپ میری اتباع کیجیے، سیدھے رستے پر آ جائیں گے. یا بتی لا تعبدی شیطان، ابا جان شیطان کی عبادت مت کیجیے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا، بے شک شیطان رحمان کا نافرمان ہے. یا بتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، اے ابا جان مجھے ڈر ہے کہ آپ کو رحمان کی طرف سے تو عذاب اپنی گرفت میں لگے، اس لیے کہ آپ نے شیطان کو اپنا دوست بنا لیا. قال راغب انت عن آلهتی یا ابراہیم، تو جب کہیں جا کر باپ نے کہا ابراہیم تم میرے بتوں کے بارے میں بول، اب بس کرو ورنہ میں تمہیں سنسار کر دوں گا. ان لم تنتہی لارجمنک واهجرنی ملیا، اب اگر تم بس نہیں کرو گے اور میرے پاس سے دور نہیں ہو جاؤ گے تو میں تمہیں سنسار کر کے ختم کر ڈالوں گا. قال السلام علیک، اب باپ کا غصہ بھی آ گیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے معروف انداز میں سلیقے سے ادب و احترام کا خیال کرتے ہوئے باپ کو دعوت، لیکن باپ جب غصے میں آ گیا تو کیا کہا؟ سلام علیک، ابا جان آپ کو سلام. استغفر لک ربی، میں آپ کے لیے اپنے رب سے استغفار کروں. یہ بالکل ابتدائی دور کی بات ہے. پہلا جو معاملہ پیش آیا ابراہیم علیہ السلام کا اپنے والد سے، اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا تھا کہ میں آپ کے لیے استغفار کروں گا. لیکن قرآن مجید میں دوسری مقامات پر اس بات کی بھی وضاحت ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو معلوم ہو گیا کہ ان کا باپ ایمان لایا بھی نہیں اور لانے والا بھی نہیں ہے، کفر پر مرے گا، تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے حق میں استغفار کرنے سے دست برداری اختیار کی، وڈرا ہو گئے کہ میں اب اپنے باپ کے لیے استغفار نہیں کر سکتا کیونکہ وہ مشرک ہے، کافر ہے، نافرمان ہے اللہ کا، اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے استغفار کرنے سے منع کر دیا. اسی بنیاد پر علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ کسی غیر مسلم کے لیے یہ سارے ثواب نہیں کیا جا سکتا، کسی غیر مسلم کے لیے مغفرت کی دعا نہیں کی جا سکتی، کسی غیر مسلم کے لیے قرآن خوانی نہیں کی جا سکتی، کسی غیر مسلم کے لیے رحم کی درخواست اللہ سے نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ انہیں کفر پر مارا. ہاں اگر مومن تھا، کلمہ گو تھا، فاسق تھا، فاجر تھا، نماز نہیں پڑھتا تھا، روزہ نہیں رکھتا تھا، حج نہیں کرتا تھا، بہت سارے گناہ کرتا تھا، مگر کلمہ تو پڑھتا تھا،
بس اس کی بنیاد پر اس کے لیے استغفار کیا جا سکتا، دوسروں کے لیے استغفار نہیں کیا جا سکتا، اس کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. تو ابراہیم علیہ السلام نے ابتدائی دور میں تو کہا، لیکن پھر بعد میں جب اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا تو استغفار کی طرف سے ابراہیم علیہ السلام نے انکار. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ایسی کئی واقعات پیش آئے جس سے پتہ چلتا ہے کہ کافر منافق جو مر جائے، کافر بھی منافق بھی، تو پھر اس کی نہ نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے نہ اس کے لیے استغفار کیا جا سکتا. اور اگر بالفرض کسی حالات کی مجبوری میں اللہ کے رسول بھی کسی منافق یا کافر کے لیے استغفار کر دیں تو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اعلان کر دیا ہے کہ آپ 70 مرتبہ بھی ان لوگوں کے لیے استغفار کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا. وہ ایک عجیب واقعہ ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب ہم جو پڑھتے ہیں اور اس کے بارے میں سوچتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک منافق تھا، رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی، بظاہر مسلمان تھا، نماز بھی پڑھتا تھا، حضور کے ساتھ نماز پڑھتا، جہاد میں بھی جاتا تھا، جہاد بھی کرتا، مگر منافق تھا، سازشیں کرتا تھا جائے. ایک غزوے کے موقع پر اسی کی سازش کی وجہ سے بہت بڑا جھگڑا اور فساد ہونے والا تھا، لیکن وہ ٹل گیا. اور عبداللہ ابن ابی کے جو بیٹے تھے وہ سچے پکے مسلمان تھے، ان کا نام بھی عبداللہ تھا، عبداللہ بن عبداللہ بن ابی، تو باپ بیٹے میں ایسی چھن گئی تھی. عبداللہ بن ابی کا نفاق اور مسلمانوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی جب ثابت ہو گئی تو مسلمان یہ چاہتے تھے کہ عبداللہ بن ابی کو قتل کر دیا جائے. حضرت عمر نے تو بہت غصے میں تلوار کھینچ کے کھڑے ہو گئے، اللہ کے رسول آپ اجازت دی اسی گردن اڑا دے تو اپنی، حضور بولے نہیں، وہ کلمہ تو پڑھ رہا ہے، اگر میں تم کو قتل کرنے کی اجازت دوں گا تو لوگ بولیں گے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے رسول ہیں کہ اپنا کلمہ پڑھنے والوں کی بھی گردن مار دیتے. نہیں، گردن نہیں مار، روک دیا. پھر اس کے بعد لوگوں میں بات چلی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن ابی کی گردن اڑانے کا حکم دینے والے ہیں، گردن اڑانے کا حکم دینے والے، ایسی بات چلی لوگ. تو عبداللہ بن ابی کے بیٹے عبداللہ خود حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور بولے اے اللہ کے رسول، آپ میرے باپ کی گردن اڑانے والے ہو کے سنا میں ہے، سچ ہے؟ اگر ایسا ہے تو دیکھیے میں اپنے باپ سے بہت محبت کرتا ہوں، اگر کوئی دوسرا شخص میرے باپ کی گردن اڑائے گا پھر انہیں میرے سامنے آئے گا، میں اس کو نہیں بخشوں گا. اس لیے اگر آپ ایسا ارادہ کر رہے ہیں تو یہ کام آپ میرے سپورٹ کیجیے، میں اپنی تلوار سے اپنے باپ کی گردن ہوں. یہ معاملہ تھا. پھر حضور نے پر اجازت نہیں دی. پھر جب مدینے میں داخل ہوئے تو عبداللہ بن ابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا تھا کہ جو ذلیل لوگ ہیں وہ مدینے میں داخل نہیں ہوں گے، جو عزت دار لوگ ہیں وہ مدینے میں داخل. تو اس کی مراد تھی ذلیل لوگوں سے مسلمان اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو عبداللہ بن ابی جو باپ سے اتنی محبت کر رہے ہیں کہ باپ کے قاتل کو برداشت نہیں کروں گا وہ، لیکن جب عبداللہ بن ابی کے بارے میں ان کو یہ پتہ چلا کہ حضور کی شان میں اتنی بڑی گستاخی کیا ہے تو مدینے کی سرحد پہ سب سے پہلے آ کے تلوار لے کر کرے اور بولے کہ اب میں دیکھتا ہوں کہ عزت دار کون ہے اور ذلیل کون ہے اور کون پہلے مدینے میں داخل ہوگا. پہلے اللہ کے نبی مدینے میں داخل ہوں گے، مسلمان داخل ہوں گے، اس کے بعد عبداللہ بن ابی داخل ہوگا. اور اگر وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آئے گا تو مدینے کی سرحد پہ میں اپنے باپ کی گردن اڑا دوں. خیر حضور نے منع کر دیا اور وہ مدینے میں داخل ہوا. وقت گزرتا گیا، عبداللہ بن ابی کی منافقانہ حرکتیں لوگوں کے سامنے واضح ہوتی چلی گئی، حد یہ ہوئی کہ اس کا انتقال، مر گیا. اب ہر بیٹا اپنے باپ کی مغفرت کو چاہتا ہے، جیسا ابراہیم علیہ السلام نے کہا سأستغفر لك ربی، ابا جان میں آپ کے لیے استغفار کروں. عبداللہ بھی تو سچے مسلمان تھے، ان کو پتا تھا اللہ کا عذاب بھی اتنا سخت ہے، اب میرے باپ کو عذاب ہوگا تو اس تصور سے تڑپ، بولے کچھ تو بھی ترکیب کرنا چاہیے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے, آ کر بولنے لگے, حضور آپ کو معلوم ہے عبداللہ بن عمر بن نافع تھا, میرا باپ تھا مر گیا, میری خواہش ہے. کیا خواہش ہے؟ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول آپ کا کرتا اتار کے دے دیجیے اور میں اپنے باپ کو آپ کے کرتے میں کفن دوں گا اور آپ کے کرتے کی برکت سے شاید میرے باپ کو عذاب نہ ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کچھ بولے کے اور ہی اپنا کرتا جسم پہ سے اتار کے دے, حضور کا کرتا. اب لوگ آثار مبارک کے کتنے ہنگامے کرتے ہیں, بال ہے, یہ ہے, وہ ہے, فوٹو کام کرتے ہیں کہ لا کے واٹس ایپ پہ ڈالو, چکی ہے اور سلبتہ ہے اور چٹائی ہے اور جھمپا ہے اور ٹوپی ہے اور تلوار ہے, میلاد کے موقع پہ وہ سو فوٹو کے بڑے بڑے پوسٹر بنا کے لگا رہے ہیں آثار مبارک. ارے اوریجنل کرتا تھا, اوریجنل, اور حضور کے جسم سے ڈائریکٹ نکل کے گیا تھا. حضور نے اپنا کرتا اتار کر عبداللہ کو دے دیا اور کہا ہے عبداللہ یہ جاؤ اپنے باپ کو اس پر کفن دو, لیکن میں جانتا ہوں کہ میرا کرتا بھی تمہارے باپ کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا. بہرحال وہ تو بیٹے تھے اور انہوں نے اپنی خواہش پوری کی, حضور کے کرتے میں کفن دیا, لیکن حضور نے کہا کہ میں اس کی جنازے کے پاس نہیں پڑھوں, حضور نہیں پڑھتے. اب منافقین کے بارے میں حضرت حذیفہ کو فہرست دے دی گئی, منافقین جو ہوتے ہیں خاموشی سے سیکریسی, حضرت حذیفہ کے پاس نہیں, صحابہ گھبرا, حضرت عمر بار بار پوچھ رہے ہیں حضرت حذیفہ پھر منافقین کی فہرست کو میرا نام بھی ہے تو اپن تو بہت بے فکری سے زندگیاں گزار رہے, ایسے جیسے صحابہ کیسا تڑپتے تھے, درستے تھے. تو خیر باتیں بہت ساری یاد آ رہی ہیں, لیکن عرض کرنا یہ ہے کہ منافق کی جنازے کی نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور بعض صحابہ وہ تھے خاص طور سے حضرت ابوبکر وغیرہ جو اعلیٰ درجے کے صحابہ تھے, وہ پہلے خاموشی سے معلوم کر لیتے تھے کہ آدمی مر گیا تو اس کی جنازے کی نماز حضور پڑھ رہے ہیں تو جا کے پڑھ رہے ہیں, حضور نہیں پڑھ رہے تو حضرت ابوبکر نہیں پڑھ. اب عام مسلمانوں کو اجازت تھی نماز جنازہ پڑھ لو, دفن کر لو, لیکن اللہ کے عذاب سے ان کو نہیں بچا سکتا. تو ایمان اور کفر یہ بہت بڑی چیز ہے, جب آدمی کفر میں رہتا ہے تو کوئی چیز اس کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا, حضور کا کرتا نہیں بچا سکتا, حضور کی سفارش نہیں بچا سکتی, پیغمبروں کی دعا نہیں بچا سکتی. نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کے لیے تڑپ کے رہ گئے, کہا کہ اے اللہ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میرے گھر والوں کو عذاب سے بچا لیں گے, میری آنکھوں کے سامنے میرا بیٹا مر گیا, ڈوب گیا پانی, اللہ نے ڈانٹ ملا یا نو وہ بات نہیں کرنا جس کا تمہیں علم نہیں, وہ تمہارا بیٹا ہی تھا, اللہ فرمان. تو نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب ابو لہب کو نہیں بچا سکتے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ صحابی عبداللہ اپنے باپ عبداللہ بن عمر کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتے. یہ ہے اٹل حقائق ہیں, اسے کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا. اس لیے ایمان اور عمل صالح اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے. ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو نہیں بچا سکتے, اب بہت ساری توجیہات لکھی بھی ہیں. ابراہیم علیہ السلام چونکہ جلیل القدر پیغمبر ہیں, توحید کے علمبردار ہیں, حنیف و مما انا من المشرکین ہیں, پیغمبروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کیجیے, حضور کو بھی ہدایت ہے بعض قرآن کی آیتوں میں کہ آپ بھی ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کیجیے, ملت ابیکم ابراہیم, تم بھی ابراہیم علیہ السلام کی ملت کے امین ہو, ابراہیم علیہ السلام کی اتباع کرو. لوگوں نے قربانی کے بارے میں سوال کیا کہ کیا ہے یہ قربانیاں, تو حضور نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم, تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت, وغیرہ وغیرہ. تو ایسے بڑے جلیل قدر پیغمبر کے باپ قیامت کے دن جب جہنم میں ڈالے جائیں گے تو لوگوں کے سامنے ابراہیم علیہ السلام کی بے عزتی محسوس ہوگی. اس لیے بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈالنے سے پہلے ان کی شکل گدھے کی بنا, گدھے کی شکل بنا کر ان کو جہنم میں ڈال دی, مگر چھوڑا نہیں. یہ ہے جس سے جس
جس میں ہم کو سبق ملتا ہے کہ انبیاء کا رشتہ بھی بغیر ایمان کے کام نہیں آتا، تو پھر مرشدوں کا رشتہ کیسے کام آ سکتا؟ یہ چیز سوچنے کی ہے، اس پر غور کرنا چاہیے. ویسے ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے بہت سارے واقعات ہیں قرآن مجید میں، جیسے کہ میں نے بتایا کہ 25 سورتوں میں 63 آیتوں میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے. اس میں سے آج ہم نے سورہ مریم کا انتخاب کیا، اس لیے کہ ابتدائی دور تھا ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کا، جس میں انہوں نے اپنے باپ کو دعوت، پھر دیگر مقامات پر قوم کو دعوت دینے کے واقعات بھی ہیں، بت پرستی کے خلاف ہر طریقے سے قوم کو سمجھانے کا ذکر ہے، یہاں تک کہ سارے بتوں کو توڑ دینے کا ذکر ہے، اور پھر آگ میں ڈالے جانے کا بھی ذکر ہے. پھر یہ سارے مراحل سے گزرنے کے بعد آخری عمر میں اولاد کی دعا، اولاد کی عطا، پھر اس اولاد کو جو اب بڑھاپے میں باپ کا سہارا بننے جا رہی ہے، اپنے باپ کے ساتھ چلنے پھرنے کے قابل ہو رہی ہے، اس موقع پر ایک اور آزمائش کہ خواب میں دیکھتے ہیں کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، بیٹے سے پوچھتے ہیں کہ بیٹے بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے، بیٹا کہتا ہے یا بس عالمات عمر، اے بچان آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے وہ پورا کیجیے. تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا، گلے پر چھری پھرائی، قربانی دے دی. اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کے بدلے ذبحِ عظیم روانہ فرمایا، ایک دمبا جنت سے آیا، اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا گیا، اور پھر وہ قربانی کو قیامت تک کے لیے یادگار بنا دیا گیا. اس کی بہت ساری تفصیلات ہیں، جب بھی موقع ملے گا تو انشاءاللہ اس کے بارے میں تفصیلات آئیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ملت ابراہیمی کا امین بنائے، ابراہیم علیہ السلام کی بھرپور اتباع کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور حجاج کرام کے حجوں کو قبول فرمائے، ہم سب کی قربانیوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.